السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم بات کریں گے خواب میں موٹر سائیکل دیکھنا، لینا، خریدنا یا گم ہوتے ہوئے دیکھنا۔ یہ خواب بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں، لیکن ان کی تعبیرات ہر انسان کے سیاق و سباق اور زندگی کے حالات پر منحصر ہوتے ہیں، جو خواب دیکھنے والے کے مختلف پہلوؤں کو دیکھ کر بتانے چاہیے۔ مزید آپ کا وقت نہ ضائع کرتے ہوئے چلتے ہیں آج کے خوابوں کی تعبیروں کی طرف۔ خواب میں موٹر سائیکل دیکھنا۔ یہ خواب دیکھنے والے کی زندگی میں ترقی اور سفر کی علامت مانا جاتا ہے۔ اگر موٹر سائیکل نئی اور چمکدار ہو تو یہ ایک اچھی خوشخبری، کامیابی، خوشحالی کی تعبیر کو یہ خواب ظاہر کرتا ہے۔ یہ خواب دیکھنا ایک اچھا اور بہترین خواب مانا جاتا ہے۔ خواب میں موٹر سائیکل پرانی یا خراب حالت میں دیکھنا۔ اگر کوئی انسان خواب میں موٹر سائیکل خراب یا پرانی دیکھے تو ایسا خواب دیکھنے والا انسان پریشانی میں پڑنے، مشکلوں اور رکاوٹوں کا سامنا کرے گا۔ یہ خواب دیکھنے والے کو چاہیے اس خواب کی بری تعبیر سے بچنے کے لیے صدقہ خیرات کرے اور اپنے حق میں بہتری کی دعا کرے۔ خواب میں موٹر سائیکل خریدنا۔ اگر خواب میں کوئی موٹر سائیکل نئی اور خوبصورت حالت میں دیکھتا ہے اور اسے خرید لیتا ہے تو ایسا خواب دیکھنے والا اپنے خواب کو حقیقت میں بدلتا ہوا دیکھے گا۔ خواب دیکھنے والے نے اگر یہ خواب صبح نماز فجر کے وقت دیکھا تھا تو بہت جلد اس کے خواب کی تعبیر حقیقت میں بدلے گی۔ خواب میں موٹر سائیکل بیچنا۔ اگر کوئی خواب میں موٹر سائیکل بیچتا ہوا خود کو دیکھے تو یہ خواب دیکھنے والا اپنی زندگی میں کسی چیز، کسی رشتے کو چھوڑے گا۔ خواب میں موٹر سائیکل خوشی کے ساتھ بیچنا۔ کسی چیز کو ختم کر دینے کی تعبیر کو یہ خواب ظاہر کرتا ہے۔ لیکن اگر خواب میں پریشانی یا دکھ کے ساتھ موٹر سائیکل بیچے تو یہ خواب دیکھنے والا کسی اچھے موقع یا فائدے کو کھوئے گا۔ خواب میں موٹر سائیکل کا گم ہو جانا۔ یہ خواب دیکھنا عام طور پر پریشانی، الجھن یا کسی اہم چیز کے کھونے کی علامت مانا جاتا ہے۔ بعض علماء کرام کے مطابق یہ خواب دیکھنا رشتہ داروں سے دوری، کاروباری نقصان یا کسی اہم موقع کے ختم ہونے کی تعبیر کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ خواب میں موٹر سائیکل پر سفر کرنا۔ اگر کوئی انسان خواب میں دیکھے کہ وہ موٹر سائیکل پر سفر کر رہا تھا تو ایسا خواب دیکھنے والا انسان اپنی زندگی کے سفر میں کامیابی یا کسی خاص موقع کی تلاش میں ہے۔ خواب میں سفر کرنا کسی انجان منزل کی طرف بڑھنے کی تعبیر کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ خواب میں موٹر سائیکل کا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوئے دیکھنا۔ اگر کوئی انسان خواب میں کسی اور کی موٹر سائیکل کا ایکسیڈنٹ ہوتے دیکھتا ہے، یہ خواب دیکھنے والے کو آنے والے خطرے اور پریشانی سے آگاہ رہنا چاہیے۔ یہ خواب دیکھنے والے کی زندگی میں جلد کوئی پریشانی اور رکاوٹ آنے والی ہے۔ ایسا خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کی تسبیح پڑھے اور اپنے حق میں بہتری کی دعا کرے تاکہ اس خواب کی بری تعبیر سے وہ بچ سکے۔ خواب میں موٹر سائیکل حادثے سے خود کو بچتا ہوا دیکھنا۔ یہ خواب دیکھنا ایک مثبت خواب مانا جاتا ہے۔ یہ خواب دیکھنا بعض اوقات ایک اشارہ ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والے کو اپنی زندگی کے فیصلے سوچ سمجھ کر کرنے چاہیے تاکہ وہ آنے والے برے حالات اور پریشانیوں سے بچ سکے۔ خواب میں موٹر سائیکل کا خوفناک حادثہ دیکھنا۔ اگر کوئی خواب میں موٹر سائیکل کا حادثہ بہت برے طریقے سے ہوتا ہوا دیکھے اور یہ خواب دیکھنے کے بعد وہ پریشانی میں بھی خود کو دیکھے تو ایسا خواب دیکھنے والا انسان اپنی زندگی میں کسی بڑی مشکل یا کسی بڑے صدمے کا سامنا کرے گا۔ یہ خواب دیکھنا ایک برا خواب مانا جاتا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کے بعد جس قدر ہو سکے استغفر اللہ پڑھے اور اپنے حق میں بہتری کی دعا کرے بھی اور کروائے بھی تاکہ اس خواب کی تلخ حقیقت سے وہ بچ سکے۔ یہ تھی خواب میں موٹر سائیکل کو دیکھنے کی مختلف تعبیرات۔ یاد رکھیں، خواب کی تعبیریں ہمیشہ آپ کی زندگی کے حالات اور زندگی کی حقیقتوں پر منحصر ہوتے ہیں۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل بیگ غوثیہ کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ میرے چینل کو اور مجھے آپ کے سپورٹ اور تعاون کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر نہیں ملی تو آپ مجھے نیچے کمنٹ میں اپنا خواب بتائیں، آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر فوری طور پر بتا دی جائے گی۔ جاتے جاتے آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب بھی ضرور کرتے جائیں۔ اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خیر خلق محمد و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔